कैमरा हमारी तकरीरों को रिकॉर्ड कर सकता है, हमारी हरकतों को रिकॉर्ड कर सकता है, हमारी बोली को रिकॉर्ड कर सकता है, तो क्या अल्लाह के पास ऐसा कैमरा नहीं है? मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। ओ मेरे बंदे, अपनी जबान से जो कुछ बोलते हो, हाय हेलो, ये सारी बातें जो तुम बोलते हो, तुम्हारी बोली को भी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं। ऐसा रिकॉर्डर मेरे पास है, ऐसा कैमरा मेरे पास है, ऐसा सीसीटीवी कैमरा मेरे पास है जो तुम्हारी आवाज को भी हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। और कयामत के दिन इतना ही नहीं, बल्कि अल्लाह ताला उस रिकॉर्डर को अल्लाह ताला चला देगा। देख लो अपनी हरकत। बंद कमरे में करते थे ना, ये देख, जानते थे ना कोई नहीं देखने वाला है, गलत करते ना, गली में जा रहा है कोई लड़का, कोई आदमी देखने वाला नहीं, किसी लड़की को पकड़ करके छेड़ दिया, हाथ पकड़ लिया, टच कर लिया, तो आपको लगता था कुछ नहीं था। ये देख, ये पूरा कैमरा तुम्हारा चला दिया जाएगा। और इतना ही नहीं, हाँ इतना ही नहीं, सूरह कहफ पढ़ने वालों, जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ते होंगे ना? जुमा के दिन सूरह कहफ कितने लोग पढ़ते बताइए तो? सूरह कहफ आप लोग पढ़ते हैं? सूरह कहफ अल्लाह के नबी जुमा के दिन पढ़ा करते थे, बहुत से सूरतें पढ़ा करते थे। सूरह कहफ पढ़ने में बड़ी बरकत बताई गई है। जो आदमी सूरह कहफ पढ़ता है फितने दज्जाल से महफूज रहेगा। सूरह कहफ पढ़ेगा तो उसके लिए एक जुम्मा से एक जुम्मा तक अल्लाह ताला एक नूर उसके ज़िंदगी में ला देता है, बरकतों के दरवाजे खोल देता है। जुमा के दिन आदमी, कितने लोग नहीं पढ़ते, बहुत से लोग नहीं पढ़ता। जुमे के दिन क्या, सिर्फ रमज़ान में कुरान पढ़ लिया, रमज़ान के बाद बंद। कहाँ पढ़ता है? क्या ऐसा समझता है कि क्या कुरान पढ़ के क्या फ़ायदा? कुछ नहीं है। एक एक आयत, एक एक हर्फ में 10-10 नेकियां हैं मेरे भाइयों। और क़यामत के दिन एक एक नेकी के लिए आदमी तरसेगा, एक एक नेकी के लिए आदमी तड़पेगा, एक एक नेकी के लिए इधर से उधर भागेगा। गौर कीजिए आप। वतरल मुजरिमीना मुशफिकीन मिम्मा फीह यक़ूलून या लैत लना माले हाज़ल किताब ला युग़ादिरु सग़ीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसा। इसी ज़मीन के ऊपर यह अदालत रखी जाएगी। जिस ज़मीन में हम और आप बैठे हुए ना, इसी ज़मीन को अल्लाह ताला बदल देगा। यौम तुबद्दलुल अर्दु गैरल अर्दि वस्समावात व बरज़ू लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार। इसी ज़मीन को अल्लाह चेंज कर देगा, इसी ज़मीन को अल्लाह बदल देगा। और ये तुम्हें बिल्डिंगें नजर आ रही हैं, ये बिल्डिंगें तुम्हें नजर नहीं आएगी। हाँ, युहशरुल अर्ज़ु युहशरुन नासु यौमल क़ियामा अला अर्ज़ि बैज़ा। क़यामत के दिन जो मैदान महशर कायम की जाएगी, बिल्कुल सफेद शक्ल मैदान होगी। ये तुम्हें बिल्डिंगें नजर आ रही है, बिल्डिंगें खत्म हो जाएंगी, ये पहाड़ खत्म हो जाएंगे, बिल्कुल रेजा रेजा हो जाएंगे। और इसी जमीन के ऊपर अदालत कायम होगी, इसी जमीन के ऊपर अदालत कायम होगी। इसी जमीन के ऊपर क्यों अदालत होगी? इसी जमीन के ऊपर क्यों? क्योंकि इसी जमीन में तुमने शराब पिया, इसी जमीन में तुमने जिना किया, इसी जमीन के ऊपर तुमने किसी को मारा, इसी जमीन के ऊपर तुमने गलत काम किया, इसी जमीन के ऊपर तुमने नमाज पढ़ी, इसी जमीन के ऊपर तुमने कुरान की तिलावत की है, इसी जमीन के ऊपर तुमने किसी बहन और बेटी के ऊपर इल्जाम लगाया है, किसी बेटी के साथ तुमने गलत किया है, किसी बेटे के साथ तुमने गलत किया है, किसी का तुमने मर्डर किया है, किसी के तुमने 35 टुकड़े तुमने किया है। इसी जमीन के ऊपर अदालत कायम होगी और इसी जमीन के ऊपर फैसला किया जाएगा, इसी जमीन के ऊपर। और यही जमीन, कुरान पढ़ो, कुरान बिअन्ना रब्बका औहाला। और कलिया चक के लड़कियों और कलिया चक के मेरे भाइयों सुनो, बिअन्ना रब्बका औहाला यौमा इज़ि यस्दुरुन नासु अश्तातन लियरौ अमालहुम।
اسی زمین کو اللہ تعالیٰ بولنے کی شکتی اللہ تعالیٰ دے گا. ہاں اسی زمین کو بولنے کا پاور اللہ تعالیٰ دے گا, اس زمین کو بولنے کی طاقت اللہ تعالیٰ دے دے گا. یہ زمین کچھ نہیں بول رہی ہے, آج یہ زمین نہیں بول رہی ہے. جس زمین میں کھڑے ہو کر کے تم زنا کرتے ہو اور جس کمرے میں جا کر کے غلط کام کرتے ہو, لیکن زمین نہیں بولتی ہے. زمین کچھ بولتی نہیں ہے, زمین خاموش سے بیٹھی ہوئی ہے, پڑی ہوئی ہے. یہ زمین آج کچھ بھی نہیں بول رہی ہے. اس زمین کے اوپر بیٹھ کر کے تم شراب پی رہے ہو, گانا سن رہے ہو, اس زمین کے اوپر بیٹھ کر کے اذان سننے کے بعد مسجدوں میں جاتے نہیں ہو. یہی زمین قیامت کے دن, یہی زمین میدان محشر جب اس کو بنا دیا جائے گا, یہی زمین چیخ کر کے کہے گی اللہ یہی وہ بندہ ہے. اور یہاں اس جگہ پہ اس لڑکا نے, اس لڑکی نے غلط کام کیا تھا, زنا کیا تھا, سیکس کیا تھا, غلط کام کیا تھا. یہی لڑکا ہے جو یہاں پہ اس نے غلط کیا تھا. شراب اس لڑکے نے یہی پیا تھا, یہاں پہ اس لڑکے نے قتل کیا تھا, یہاں پہ اس لڑکے نے مرڈر کیا تھا, یہاں پہ اس لڑکے نے ظلم کیا تھا, یہاں پہ اس لڑکی نے باقاعدہ ڈانس کیا تھا, یہاں اس لڑکی نے اپنے بال کو دکھاتے ہوئے ناچتی ہوئی چلا کرتی تھی, ڈانس کیا کرتے تھے, غلط کام کیا کرتے تھے. میرے بھائیوں یہ زمین چیخ چیخ کر کے انسانوں کے بارے میں خبر بیان کرے گی قیامت کے دن. یہ زمین بولے گی. اور آؤ میرے بھائیوں قرآن کی آیتیں سنو, قرآن پڑھتے چلے جاؤ. ہاں حتی اذا جاؤ, جب انسان قیامت کے دن لایا جائے گا, ہاں لایا جائے گا, تو انسان کی زبان کے اوپر مہر اللہ تعالیٰ لگا دے گا. الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون. جس زبان سے ہم ابھی بول رہے ہیں نا, یہ زبان ہی اللہ تعالیٰ بند کر دے گا. زبان کے اوپر تالا لگ جائے گا, لگ جائے گا. زبان کچھ نہیں بولے گی اس دن. ہاں زبان کے پر تالا لگ جائے گا اور انسان کے ہاتھ سے پوچھے گا, اے ہاتھ تو بتا تم نے کیا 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 ہے, تم نے اس ہاتھ سے کہاں کہاں اچھا کام کیا, برا کیا ہے. یہ ہاتھ چیخ کر کے بولے گی, اس ہاتھ کو بولنا پڑے گا, چیخ کر کے یہ ہاتھ بولے گا. اور ہاتھ کہے گا کہ اللہ اس ہاتھ سے فلاں کا گلا دبایا تھا, فلاں کو مارا تھا, فلاں کو قتل کیا تھا. یہ پیر بولے گا, یہ پیر بولے گا کہ اللہ یہ پیر مسجدوں کی طرف نہیں جاتا تھا, یہ پیر شراب کی میخانوں میں جاتا تھا, دکانوں میں جاتا تھا, یہ ہوٹلوں میں جاتا تھا, یہ پارکوں میں جاتا تھا, یہ دارجلنگ کے اندر جا کر کے انجوائے کرنے کے لیے اس پیر سے یہ جایا کرتا تھا. لیکن اس نے نماز کے لیے یہ مسجدوں میں نہیں جاتا تھا. یہ پیر چیخ چیخ کر کے بولے گا, یہ آنکھ کو بھی بولنا پڑے گا, اے اللہ یہ آنکھ سے گانے دیکھا کرتا تھا, سیریل دیکھا کرتا تھا, شارٹ ویڈیو دیکھا کرتا تھا, انسٹاگرام کے اوپر لڑکیوں کے ڈانس اور کمر کو دیکھتا تھا, کس طریقے سے لڑکیاں ناچتی ہے, یہ ساری حرکتیں یہ دیکھا کرتا تھا. اللہ اس آنکھ سے کبھی اس نے قرآن کو کھولا نہیں, قرآن تو پڑھا ہی نہیں, اللہ کے عجائب کو اس نے دیکھا ہی نہیں. میرے بھائیوں یہ سارے مناظر قیامت کے دن تیرے جسم کے اعضاء بولیں گے, جسم کا پارٹ بولے گا, جسم کا ایک ایک انگ بولے گا, کیونکہ اس جسم کو اللہ تعالیٰ بولنے کی طاقت عطا کرے گا. اور آؤ کلیا چک کے لوگوں ذرا سنو, یہ سورج اتنے اوپر جو تمہیں دکھائی دے رہی ہے, 9 کروڑ 30 لاکھ میل کے اوپر جو تمہیں دکھائی دے رہی ہے, 9 کروڑ 30 لاکھ میل کے اوپر جو دکھائی دے رہی ہے, اتنی اونچائی پہ جو سورج نظر آ رہا ہے, اتنا قریب آ جائے گا, اتنا قریب کہ سمندروں کے اندر آگ لگ جائے گی, اس کی گرمی برداشت نہ کر پائے گی اور سمندر کے اندر آگ لگ جائے گی. اس سورج کے نیچے ہمیں اور آپ کو رہنا پڑے گا. سورج کی گرمی میں انسان پسینے سے شرابور ہو جائے گا. اب آپ سوچئے قیامت کے دن انسان کپڑے میں نہیں اٹھے گا,
یحشر الناس یوم القیامہ حفاتن عراتن غرلا، فرمایا قیامت کے دن انسان ننگے پیر ننگے بدن اٹھایا جائے گا، پیر میں کوئی بھی چپل جوتا نہ ہوگا، انسان کے جسم میں کوئی کپڑا نہیں ہوگا، لڑکا بھی ننگا اٹھایا جائے گا، لڑکی بھی ننگی اٹھائی جائے گی۔ حضرت عائشہ نے امہات المومنین نے نبی کی بیوی حضرت عائشہ سوال کرتی ہیں، اے اللہ کے رسول جب لڑکی بھی ننگی جائے گی اور لڑکا بھی ننگے ہوں گے تو اے اللہ کے نبی لڑکیاں تمہارے شرم کے مر جائیں گی، مارے شرم کے تو بے ہوش ہو جائیں گی، اے اللہ کے نبی سامنے لڑکا بھی لڑکا ہوگا ننگے کیسے رہ پائیں گے، ایک دوسرے کو دیکھیں گے تو بے ہوش ہو جائیں گے۔ امام کائنات نے جواب دیا، اے عائشہ تم بے ہوش کی بات اور کہہ رہے ہو ایک دوسرے کو دیکھنے کی باتیں کرتے ہو، اے عائشہ اللہ مرو اشد من ان ينظر بعضهم الى بعض، قیامت کی دن وہ منظر اتنا ڈینجر ہوگا، اتنا خطرناک ہوگا کہ کوئی کسی کو دیکھے گا ہی نہیں۔